नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ती मुदाखलत की हो रही पुरजोर मजम्मत और सिंध सूबे में बढ़ते रियासत के खिलाफ जारी आजादी की तहरीक पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में सियासी और समाजी हलकों की ताजा तरीन सूरत हाल के अलावा चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती तानाशाही पर उठी आवाज। बढ़ते रियासती जुल्म जबर के खिलाफ सिंध सूबे में हुआ आजादी के लिए एहतजाज। और ज्वाइंट पार्लियामेंट गैर आईनी बिलों की मंजूरी से अपोजिशन जमातें नाराज। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की तानाशाही को लेकर सिविल सोसाइटी में बढ़ी तशवीश का। इसी तशवीश के मद्देनजर आसमा जहांगीर फाउंडेशन की जानिब से लाहौर में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। खास बात यह रही कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की पैरोकार आसमा जहांगीर की तरफ से मुनाकिदा 2 रोजा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में जनूबी एशियाई मुल्कों के माहिरीन ने भी खुसूसी तौर पर शिरकत की। ये नजारा है पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट का गढ़ माने जाने वाले लाहौर में मुनक्किदा आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस का। खास बात यह रही कि आलमी वबा कोविड-19 की वजह से आसमा जहांगीर फाउंडेशन की जानिब से 2 बरस के बाद ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। यही वजह रही कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक के लिए आवाज बुलंद करने वाली मरहुमा एडवोकेट आसमा जहांगीर की याद में 20 और 21 नवंबर 2021 को लाहौर के एवारी होटल में जेर एहतमाम 2 रोजा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सुर्खियों में छाई रही। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के सुर्खियों में छाए रहने की तमाम वजूहात रही, लेकिन सबसे बड़ी वजह रही आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान में आईनी जमहूरी निजाम की बहाली, अदलिया और मीडिया की आजादी और इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ जैसे संजीदा मौज़ूआत और इन मौज़ूआत पर मारूफ शख्सियात और माहिरीन के इजहार ख्यालात। तो एक जनरल स्टेटमेंट दे के कि अदालत हमारी यहाँ पे आज़ाद नहीं है, ये तासुर देना कि किसी के हम दबाव में काम कर रहे हैं, किसी इदारों के दबाव में काम कर रहे हैं, कम से कम मुझे कोई ऐसी इंसिडेंस का कोई याद नहीं पड़ती। मैंने किसी दबाव का नहीं लिया किसी इदारे का, ना मैंने कभी किसी इदारे की बात सुनी। मेरे को कोई नहीं बताता कि मैं अपना फैसला कैसे लिखूं, मेरे को कोई गाइड नहीं करता कि मैं अपना फैसला कैसे लिखूं, और मैंने कभी ऐसा कोई फैसला नहीं किया अपने सामने जो मुकदमे मेरे सामने आए जो मैंने किसी के कहने पे की हूं, ना किसी की जुर्रत हुई मेरे को कुछ कहने की आज तक। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने अदलिया की आजादी के बुलंदबांग झूठे दावे यूं ही नहीं किए। इन दावों का वाहिद मकसद रहा सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार का दिफा करना, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस राना मोहम्मद शमीम ने अपने हालिया एफिडेविट में सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की हिदायत पर साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल करार देने के फैसले के बारे में सनसनीखेज इंकशाफात करके पाकिस्तान में नाम निहाद अदालती निजाम पर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। जर्नल जो 22 करोड़ आवाम के ऊपर, एक जर्नल 22 करोड़ आवाम के ऊपर हावी है, भारी है, या तो उस जर्नल को नीचे आना पड़ेगा या लोगों को ऊपर जाना पड़ेगा। तो इसी अब बराबरी होगी, अब बराबरी होगी, बिल्कुल ऐसे बराबरी होगी। जनरल और पाकिस्तान के एक शहरी में
نہیں ہوگا. یہ جو ہماری جوڈیشری ہے، یہی جنرل جو 22 کروڑ عوام کے اوپر حاوی ہے، اسی نے ہماری جوڈیشری کے 126 نمبر پہ پہنچا ہے. آج اس ملک میں انٹلیکچوئل کلاس وہ اس ملک سے کب کی ختم ہو چکی ہے. اس ملک میں اب کوئی انٹلیکچوئل کلاس نہیں. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق چیئرمین اور معروف قانونداں بیرسٹر علی احمد کرد ہی نہیں بلکہ خود سپریم کورٹ کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ جیسے سینئر جج صاحبان تک پاکستان میں عدالتی نظام پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کے شکنجے کی سچائی کا اعتراف کرتے رہے. یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے ظلم و جبر سے دوچار صحافی برادری نے بھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے کھوکھلے دعووں پر جم کر تنقید کی. میڈیا کے اوپر تو پابندیاں ہیں ہی، سیاستدانوں کی جو حالت زار ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، مگر آج یہ وقت بھی دیکھنا تھا کہ ہماری ملک کی اعلیٰ ترین عدالت کے جو سربراہ ہیں وہ بڑے جوشیلے انداز میں ذوالفقار علی بھٹو کے سٹائل میں ڈائس پہ مکے برسا کے کہہ رہے تھے کہ ہم آزاد ہیں. جہاں ریزننگ، لاجک، کانسٹیٹیوشن اور آئین جس ملک میں ہوتا ہے وہاں پہ وکیلوں اور ججوں کو ڈائس پہ مکے مار کے اپنی دلیل دینے کی ضرورت نہیں پڑتی. مگر معزز چیف جسٹس گلزار احمد کو میں بڑے قریب سے دیکھ رہا تھا اور مجھے زیادہ فکر یہ ہو رہی تھی کہ کہیں وہ جذبات میں آ کے کچھ اور پرابلم نہ ان کے ساتھ ہو جائے، کیونکہ وہ واقعی بہت غصے میں تھے. ایفیڈیوٹ آیا پچھلے دنوں، اس ایفیڈیوٹ میں بتایا گیا جی کہ ایک سابق چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے فلاں جج صاحب کو فون کیا تھا. وہ ایک دعویٰ ہے، ایک سٹیٹمنٹ ہے ایفیڈیوٹ کی صورت میں، لیکن وہ بھی ایک ورژن ہے. اس کو بھی کچھ لوگوں کے خیال میں رپورٹ ہونا چاہیے، کچھ لوگوں کے خیال میں نہیں رپورٹ ہونا چاہیے. لیکن جو لوگ اس کے حق میں آرگومنٹس دے رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ تو بڑا ضروری تھا، اس کو رپورٹ کرنا بڑا ضروری تھا. میں ان سے ایگری کرتا ہوں. تو پھر یہ رپورٹ کرنا بھی تو ضروری ہے کہ مطیع اللہ جان کو کس نے کڈنیپ کیا تھا. پھر یہ رپورٹ کرنا بھی تو ضروری ہے کہ ابصار عالم کو گولی کس نے ماری. پھر یہ رپورٹ کرنا بھی ضروری ہے کہ اسد طور کی جو FIR ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی دھمکیاں اور گولیاں جھیل چکے معروف صحافیوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس گلزار احمد کے آزادانہ فیصلے کے دعوے خارج یوں ہی نہیں کیے، کیونکہ پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دارالحکومت اسلام آباد میں دن دہاڑے اغوا کاری اور تشدد کا شکار بنائے جانے پر سپریم کورٹ کے دروازے پر دستکیں دی گئیں. لیکن پاکستانی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس گلزار احمد کسی بھی متاثرہ صحافی کو ابھی تک انصاف فراہم نہیں کر سکے. یہی وجہ رہی کہ مرحومہ آسمہ جہانگیر کی بیٹی اور انٹرنیشنل کانفرنس کی میزبان منیز جہانگیر اور اپوزیشن جماعتوں نے لندن سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی لائیو تقاریر کو روکنے کے لیے پاکستان میں کئی گھنٹے تک انٹرنیٹ رابطہ منقطع کیے جانے کی تاناشاہی پالیسی پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے بڑھتے ظلم و زیادتیوں کو لے کر چاروں صوبوں میں بے اطمینانی اور علیحدگی کی لہر زور پکڑ چکی ہے. اس سچائی کی تازہ مثال سندھ صوبے کے مختلف شہروں میں ہوئے پاکستان مخالف احتجاجی مظاہروں سے سامنے آئی،
जीए सिंध मुत्ताहिदा महाज के मुश्तरका बैनर तले मुनाकिदा एहतजाजी मुजाहिरों में सिंधी कौम परस्त जमातों के लीडरान और सियासी कारकुनों के अलावा लापता सिंधियों के मुतासिरा खानदान भी शामिल हुए और उन्होंने कराची और हैदराबाद समेत पूरे सिंध सूबे में खुलेआम आजादी के लिए नारे बुलंद किए। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की सिंध सूबे में बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों का लामुतनाही सिलसिला शिद्दत इख्तियार कर रहा है। इस सच्चाई की अक्कासी सिंध सूबे के मुख्तलिफ शहरों में हो रहे एहतजाज के ये मनाजिर कर रहे हैं। जीए सिंध मुत्तहिदा महाज यानी JSMM के मुश्तरका बैनर तले निकाले गए पाकिस्तान मुखालिफ रैली में लापता सिंधी सियासी कारकुनों के लवाहिकीन और मुतासिरा खानदानों ने भी बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। एक तरफ पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से सिंधी वसाइल की लूट खसोट और इंसानी हुकूक की संगीन पामाली और दूसरी जानिब सियासी कारकुनों के अगवा बराए कत्ल में हैरान कुन इजाफे को रोकने के लिए जीए सिंध मुत्तहिदा महाज के रहनुमाओं ने अक़वाम मुत्तहिदा समेत पूरी बैनुल-अक़वामी बिरादरी से मदद की गुहार लगाई। सिंधु देश की कौमी और जाग्राफियाई जो वहदत है, कौमी जो हमारी हुकूमत है, उसका सिंबल पॉलिटिकल और जाग्राफी के हवाले से गुलाम शाह कल्लोड़ो जो 1772 में सिंध का हुक्मरान था, हम उसी सिंध की सरहदों को सिंधु देश मानते हैं। हम उसी सिंध की कौमी हुकूमत को, कौमी आज़ादी को बरकरार रखने के लिए, जिसको हम सिंधु देश कहते हैं, हम वो सरहदें जो 1772 में गुलाम शाह कल्लोड़ो ने मुतयन की थी सिंध की, जिसको हम सिंधु देश कहते हैं, उस सिंध की आज़ादी के लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। सिंध में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बलूचिस्तान की तरह बेगुनाह लोगों की जबरन अगवाकारी और मावराए अदालत कत्ल के खिलाफ गम और गुस्से की लहर मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रही है। यही वजह है कि अगवाशुदा सिंधी कारकुनों के लवाहिकीन वक्तन फवक्तन चीखो पुकार करते आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के हुकूमती ऐवानों से लेकर बैरूनी मुल्कों तक में आए रोज शदीद एहतजाजी मुजाहिरों के बावजूद मुतासिरा सिंधी खानदानों की फरियाद की अनदेखी की जा रही है। यही वजह है कि पाकिस्तान में हर महकूम कौम की तरह सिंधी भी पाकिस्तान से आज़ादी का मुतालबा कर रहे हैं। हम सिंधी जो हैं साईं जीएम सैयद की फिलासफी को जो फॉलो करते हैं, हम कहते हैं कि हम सिंधी एक अलग कौम है, जैसे बलोच अलग कौम है, कश्मीरी जैसे मैंने नाम लिए। तो पाकिस्तान इस वक्त कौमों का कैद खाना है सिवाय पंजाब के, क्योंकि आर्मी पंजाब से बिलोंग करती है, ब्यूरोक्रेसी उनकी है, इस्लाम आइडियोलॉजिकली वो यूज करते हैं अगेंस्ट सिंध, अगेंस्ट बलोचिस्तान, जो तारीखी कौम है उनके खिलाफ। पाकिस्तान के छोटे सूबों और खासकर सिंध बलूचिस्तान में सियासी कारकुनों पर बढ़ते रियासती मजालिम और इंसानी हुकूक की पामाली के खिलाफ जब जब आवाज उठाई गई, तब तब इस आवाज को दबाने के लिए तानाशाही हरबे इख्तियार किए गए। माजी में कई बार इनकी आवाज को दबाने के लिए इनकी रैलियों में पुलिस फायरिंग तक की गई। लिहाजा जीए सिंध मुत्तहिदा महाज के चेयरमैन शफी मोहम्मद बरफत दहशतगर्दी और फिरका परस्ती को बढ़ावा देने वाले पाकिस्तान को पूरे खित्ते समेत दुनिया भर में अमन और अमान के लिए बड़ा खतरा करार दे चुके हैं। पाकिस्तान के नाम पर, इस्लाम के नाम पर इस वक्त जो जिस जाग्राफी को पाकिस्तान कहा जाता है वो एक जबरी इलाका है, वो एक कब्जा है। पाकिस्तान एक इस्लामिक थियोक्रेटिक दहशतगर्द और बदमाश रियासत है जो पूरे न सिर्फ खित्ते के लिए
بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے، اور وہ خطرہ جو ہے اس وقت تک قائم رہے گا، پوری دنیا کے لیے وہ خطرہ اس وقت تک قائم رہے گا، ہندوستان کے لیے جب تک یہ پاکستان قائم رہتا ہے۔ سندھ اور بلوچستان ہی نہیں، خیبر پختونخوا اور پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں بھی پاکستان سے آزادی اور علیحدگی کی مانگ زور پکڑ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی حکومت اور فوج علیحدگی کی لہر کو دبانے کے لیے اپنے پالے ہوئے دہشت گردوں سے قتل و غارت کے ذریعے فرقہ وارانہ منافرت کو بڑھاوا دینے کی مسلسل سازشیں کر رہی ہیں، لیکن ریاستی ظلم و جبر سے آزادی کی آواز دبانے کی بجائے مزید بلند ہو رہی ہے۔ نتیجتاً پاکستان ہی نہیں بلکہ سندھی، بلوچی اور پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی سیاسی جماعتوں کے جلا وطن رہنماؤں کی جانب سے دنیا بھر کے مختلف ممالک میں آئے روز پاکستان مخالف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے، پاکستان میں غیر آئینی قانون سازی پر اپوزیشن جماعتوں میں غم و غصے کا غبار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان میں وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی جانب سے پابندی ہٹانے کے بعد ممنوعہ شدت پسند تنظیم ٹی ایل پی کے سربراہ مولانا سعد حسین رضوی کو بھی ان کے والد کے عرس سے پہلے رہا کر دیا گیا۔ یہی نہیں، ٹی ایل پی یعنی تحریک لبیک پاکستان کے چیف مولانا سعد حسین کی رہائی پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنی جماعت پی ٹی آئی کے سینئر لیڈر اعجاز چودھری کو ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے خصوصی طور پر لاہور بھیجا۔ یہی وجہ رہی کہ ٹی ایل پی کے بانی علامہ خادم حسین رضوی کا سالانہ عرس اس بار بے حد جوش و خروش سے منایا گیا، اور اس موقع پر ٹی ایل پی کے چیف مولانا سعد حسین رضوی نے ہزاروں کارکنوں کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان حکومت کی شکست پر جم کر اشتعال انگیز بیان بازی کی۔ پاکستانی فوج کے زیر کنٹرول بلوچستان میں سی پیک اور کانوں میں کام کرنے والے اقلیتی شیعہ فرقے کے ہزارہ مزدوروں کی ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ یہ سچائی بلوچستان کے ہرنوئی ضلع میں کوئلہ کان میں کام کرنے والے مزدوروں پر 21 نومبر کو کیے گئے حملے سے سامنے آئی۔ نامعلوم مسلح ہمراوروں کی جانب سے تابڑتوڑ فائرنگ کے نتیجے میں فوری طور پر 3 مزدوروں کے ہلاک اور متعدد کے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی ہے۔ متاثرہ خاندانوں نے اس حملے کے خلاف شدید احتجاج کیا اور اس حملے کو بلوچستان میں فرقوانہ فسادات بھڑکانے کی سازش بتایا۔ پاکستان کے پنجاب اور سندھ صوبوں میں بڑھتی ماحولیاتی آلودگی نے ماہرین کی تشویش بڑھا دی ہے۔ اس تشویش کی اصل وجہ دنیا کے سب سے آلودہ شہروں میں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے پہلے نمبر اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کے 10ویں نمبر پر آنا مانی جا رہی ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ اگر پاکستان کے پنجاب اور سندھ صوبے کی حکومتوں نے لاہور اور کراچی میں ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے فوری طور پر مؤثر اقدامات نہیں کیے تو حالات بے حد سنگین صورت اختیار کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کے ایک پرائیویٹ سکول میں خفیہ کیمرے برآمد ہونے پر محکمہ تعلیم نے سکول کا لائسنس رد کر کے اسے سیل کر دیا۔ محکمہ تعلیم کی جانب سے نجی سکول کے خلاف یہ کارروائی سکول کی ایک خاتون ٹیچر کی شکایت پر کی گئی، کیونکہ سکول میں یہ خفیہ کیمرے فیمیل اور میل واش روم سے برآمد کیے گئے۔ لیکن محکمہ تعلیم کی جانب سے اسکول سیل ہونے پر اسکول کے طلبہ طالبات، ٹیچرز اور والدین نے شدید مظاہرے کر کے اسکول کو دوبارہ کھولے جانے کی مانگ کی۔ HRCP یعنی ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے سال 2021 کے نثار عثمانی ایوارڈ سے PFUJ کو نوازا ہے۔ HRCP کی جانب سے PFUJ یعنی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کو
یہ ایوارڈ اسلام آباد میں منعقدہ ایک تقریب میں دیا گیا۔ اس موقع پر PFUJ کے عہدیداروں نے ایوارڈ کو پاکستان میں آزادی صحافت کے لیے جدوجہد کا احترام قرار دیا اور پاکستان میں میڈیا کی آزادی سلب کرنے کے لیے ریاست کی جانب سے اختیار کیے جانے والے تمام تاناشاہی حربوں کا ہمیشہ کی طرح ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا یقین دلایا۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں گہراتے سیاسی بحران کا۔ یوں تو پاکستانی اقتدار پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی ناکامیوں کو لے کر اپوزیشن جماعتیں 3-3.5 برسوں سے ہی سیاسی ہنگامہ مچا رہی ہے، لیکن عمران خان حکومت کی جانب سے مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں غیر آئینی طریقے سے درجنوں بل پاس کیے جانے پر اپوزیشن جماعتیں سڑکوں پر اتر آئیں۔ پاکستانی اقتدار پر قابض وزیر اعظم عمران خان اپنی پارٹی PTI اور اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی لیڈران کو ونیگالا رہائش پر بلا کر دعوتیں دیتے رہے اور مشترکہ پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں کو شکست دے کر اپنے بلوں کی منظوری کو جہاد بتاتے رہے، لیکن MQM اور PML قاف سمیت خود PTI کے درجنوں پارلیمانی لیڈران کی جانب سے الیکٹورل ریفارم کے نام پر حکومتی EVM یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر تحفظات ظاہر کر کے وزیر اعظم عمران خان حکومت کی دھاندلیوں کی منصوبہ بندی پر پانی پھیر دیا گیا۔ نتیجتاً وزیر اعظم عمران خان کو مشترکہ پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس 2 بار ملتوی کرنے کی شرمندگی سے دوچار ہونا پڑا۔ آخرکار کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی پشت پناہی کرنے والی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے حسب دستور تاناشاہی حربے اختیار کر کے PTI اور اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی لیڈران کو نہ صرف دھمکیاں بلکہ انہیں یرغمال بنا کر مشترکہ پارلیمنٹ میں حکومتی بلوں کی حمایت کرنے پر مجبور کر دیا۔ یہی وجہ رہی کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے پاکستان کے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد بھی اتحادی جماعتوں کو مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں حکومتی بلوں کی حمایت کرنے کی ہدایات دیتے رہے۔ وہ اس ریفارمز کو ووٹ ڈالیں گے۔ اب 3.5 سال ہو چکے ہیں، 3.25 سال ہو گئے ہیں، تو 3.5 سال بعد ہی سیاسی گرم سرد ہوائیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں اور 4 سال بعد پوری پارٹیاں الیکشنز کمپین میں کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں۔ سو ہمیں صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ حکومت کے اتحادیوں سے بھی گزارش کریں گے کہ یہ جو EVMs کا آرڈیننس ہے، یہ جو الیکشن ریفارمز کا یک طرفہ پروپوزیشن ہے، یہ جمہوریت کو نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ مناظر ہیں پاکستان میں 17 نومبر کو بلائے گئے مشترکہ پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس کے۔ پارلیمنٹ کے اسپیکر اسد قیصر کی مان منوت کی وجہ سے اس اجلاس میں پارلیمنٹ اور سینٹ میں اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران نے بھی حصہ لیا، لیکن مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں اسپیکر اسد قیصر کے غیر آئینی جانبدارانہ رویے پر اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران شدید ناراضگی کا اظہار کرتے رہے۔ الیکشن میں جب الیکشن ہوتے ہیں تو الیکشن کے بعد دھاندلی کا شور ہوتا ہے۔ اگر دھاندلی ہوئی ہو، یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا موقع ہے کہ الیکشن سے پہلے نہ صرف یہ ایوان بلکہ 22 کروڑ عوام دھاندلی کا گلیوں اور محلوں میں شور کر رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، تحریک کے حق میں 221 ممبران ہیں، تحریک کی مخالفت میں 203 ممبران ہیں، لہذا تحریک منظور ہو گئی ہے۔ مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں اسپیکر اسد قیصر نے پاکستانی آئین اور قانون کی دھجیاں اڑاتے ہوئے قانون سازی کی تحریک کی حمایت میں 221 اور مخالفت میں 203 ووٹ ہونے کا اعلان کیا
तो अपोजिशन जमातों के अरकान के सब्र व तहम्मुल का पैमाना लबरेज हो गया और उन्होंने स्पीकर असद कैसर के गैर आईनी और जानिबदाराना रवैये के खिलाफ शदीद एहतजाज और नारेबाजी करते हुए इजलास का बॉयकॉट कर दिया। पूरा मुल्क को पता होना चाहिए आज जॉइंट सेशन में हुकूमत का जीत नहीं शिकस्त हुआ है। जॉइंट सेशन के अपने रूल्स होते हैं, नॉर्मल सेशन का अपना रूल्स होते हैं। मैंने बहुत कोशिश किया स्पीकर साहब के ध्यान दिलाना, हुकूमती बेंचेस को तवज्जो दिलाना कि जो 1973 के जॉइंट सेशन का रूल्स है वो क्या कहते हैं। जॉइंट सेशन का रूल्स ये कहते हैं कि जॉइंट सेशन से बिल को मंजूर करने के लिए हुकूमत के पास दोनों हाउसेस का जो इज्तिमाई ताकत है, इज्तिमाई स्ट्रेंथ है, उसका आधा वोट्स उनके पास होना चाहिए। अगर नेशनल असेंबली के 342 मेंबर्स हैं, सेनेट का 100 मेंबर्स है, तो इसका मतलब ये है कि जॉइंट सेशन से किसी बिल का मंजूरी करना के लिए हुकूमत के पास 222 वोट्स मिनिमम जरूरी है। पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें पार्लियामेंट के स्पीकर असद कैसर और इमरान खान हुकूमत के तानाशाही रवैये के खिलाफ इससे पहले भी शदीद एहतजाजी मुजाहरे कर चुकी हैं, लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की पुश्त पनाही की वजह से इख्तदार के नशे में गाफिल वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत तानाशाही हरबों से बाज नहीं आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान में 2018 की तरह आइंदा आम इंतखाबात में भी चुनावी धांधलियों की मनसूबाबंदी कर चुकी आर्मी स्टेब्लिशमेंट और इमरान खान हुकूमत के वुज़रा EVM यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर 34 एतराजात करने वाले चीफ इलेक्शन कमिश्नर तक के खिलाफ तौहीन आमेज बयानबाजी कर चुके हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में अपोजिशन की तमाम सियासी जमातें एक मर्तबा फिर PDM के तहत मुत्तहिद हो चुकी हैं और वो पाकिस्तान में बगैर आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत के फ्री एंड फेयर मिड टर्म जनरल इलेक्शंस कराने की मांग कर रही हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरें लेकर इसी रोज इसी वक्त फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।